نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورة نساء رکوع نمبر 3 آیت نمبر 15 واللاتی اور وہ عورتیں جو واللاتی کی جمع واللاتی یأتینا وہ لے کر آئیں گی حمزہ تا یا الفاحشتا فحش من نسائکم عورتوں میں سے تمہاری فاستشہدوا پس تم گواہ بنا لو علیہن اوپر ان عورتوں کے اربعتم منکم چار تم میں سے فَإِن شَاهِدُوا پس اگر وہ گواہی دیں یعنی وہ چار گواہ اگر وہ گواہی دیں فَأَمْسِكُوهُنَّا میم سین کاف روک رکھنا پس تم روک لو ان کو فِي الْبُيُوتِ بیچ گھروں میں بیت کی جمع بیوت حَتَّى یہاں تک کہ يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ وہ فوت کر دے ان کو کن کو ان عورتوں کو موت او یا يَجْعَلَ اللَّهُ وہ بنا دے اللہ لَهُنَّ سَبِيلَ واسطے ان عورتوں کے کوئی یا ایک رستہ وَاللَّذَانِ اور وہ دو مرد جو یأتیانہا وہ لے کر آئیں اس کو منکم تم میں سے فآذوہما پس اذیت دو ان دونوں کو کن دونوں کو ان دونوں مردوں کو فإن تابا پس اگر وہ توبہ کر لیں اور اگر وہ دونوں توبہ کر لیں وتثنیہ کا فعل آ رہا ہے وأصلحا اور وہ دونوں اصلاح کر لیں فَآعْرِضُوا عَنْهُمَا پس تم اعراض کرو پس تم اعراض کرو ان دونوں سے اِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا بے شک اللہ وہ ہے توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا اِنَّمَا التَّوْبَةُ بے شک صرف توبہ عَلَى اللَّهِ اوپر اللہ کے لِلَّذِينَ لِيَ اور واسطے ان لوگوں کے جو يَعْمَلُونَ السُّوءَ وہ عمل کرتے ہیں برے بِجَهَالَتٍ ساتھ جہالت کے لا علمی کے ثُمَّ پھر يَتُوبُونَ وہ توبہ کر لیتے ہیں من قریب قریب سے فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وہ توبہ قبول کرتا ہے متوجہ ہو جاتا ہے اللہ اوپر ان کے وَقَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا اور وہ ہے اللہ علم والا جاننے والا حکمت والا وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ اور نہیں توبہ لِلَّذِينَ يَعْمِلُونَ السَّيِّئَاتِ لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو يَعْمَلُونَ وہ عمل کرتے ہیں برے حَتَّى یہاں تک کہ اِذَا جَبْ حَزَرَا حاضر ہوتی ہے اَحَدَهُمُ الْمَوْتُ ان میں سے ایک کو موت قولا وہ کہتا ہے انی بے شک میں توبت الآن میں نے توبہ کی ہے اب یا میں توبہ کرتا ہوں اب وللذین یموتون اور نہ وہ لوگ جو وہ مر جاتے ہیں
وَا اور لَا نہیں الَّذِينَ وہ لوگ جو يَمُوتُونَ وہ مر جاتے ہیں انہیں موت آتی ہے وَهُمْ كُفَّارٌ اور وہ کافر ہیں. اُلَائِكَ یہی وہ لوگ ہیں اَعْتَدْنَا تیار کیا ہے ہم نے لَهُمْ واسطے ان کے عذاباً علیماً ایک عذاب دردناک. یا ایھا الذین آمنوا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو لا یحلوا نہیں وہ حلال لکم واسطے تمہارے انتارسو یہ کہ تم وارث بن جاؤ وارثا النساء عورتوں کے کرہن کراہت سے ناپسندیدگی سے جبر اور مجبوری سے. کراہا کا مطلب ہوتا ہے ناپسندیدگی مجبوری. اور کون سی چیز ناپسند ہوتی ہے؟ جو جبرن کی جاتی ہے. ولا اور نہ تعزلوہن اور نہ تم تنگ کرنا ان عورتوں کو لتذهبوا تاکہ تم لے جاؤ ذال ہا با ببعضن ساتھ کچھ باز ما جو آتیتموہن دیا تم نے ان عورتوں کو الا مگر یا سوائے ان یأتین بفاحشت مبینت مگر یا سوائے یہ کہ وہ لے کر آئیں ساتھ کوئی بے حیائی کوئی فحش کھلم کھلا. اِلَّا نِيَام وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعَرُوفِ اور معاشرت کرو گزران کرو ان عورتوں سے ساتھ بھلے طریقے کے معروف بھلا طریقہ دستور کے مطابق. فَإِن پس اگر کرہتموہن ناپسند کرو تم ان عورتوں کو فعسا پس ممکن ہے ان تکرہو یہ کہ تم ناپسند کرو تم کراہت کرو شیئا کسی چیز سے ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا یعنی تمہیں اپنی بیوی کی یا زوج کی کوئی چیز ناپسند ہو اور وہ بنا دے اللہ وا اور یجعل اللہ وہ بنا دے اللہ فیہ اس میں خیرن کثیرا بھلائی بہت سی. وا اور ان اگر اردتم ارادہ کرو تم استبدالا بدلنے کا بدلنے کی کوشش کا زوجن کسی زوج کو مکان زوجن جگہ پہ زوج کی وَآتَيْتُمْ اور دیا ہو تم نے اِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا ان میں سے کسی ایک کو اور دیا ہو تم نے ان میں سے کسی ایک کو قِنْطَارًا بہت سا خزانہ. عربی زبان میں کچھ روٹ ورڈز ایسے ہو سارے روٹ ورڈز جو ہیں وہ سہ حرفی ہوتے ہیں تین ورڈز ہوتے ہیں روٹ ورڈ میں لیکن بہت تھوڑے الفاظ ایسے ہیں جن کے روٹ ورڈز میں چار حروف ہیں قاف نون تا را ڈھیر سا خزانہ. فلا پسنا تاخذ منہ شیا تم پکڑ لو تم لے لو اس سے کچھ اتاخذ نہ ہو کیا تم پکڑ لو گے اس سے کیا تم لے لو گے اس کو بہتان ہوا اسم مبینہ بہتان لگا کر الزام لگا کر اور گناہ کھلم کھلا یعنی اپنی بیوی سے حق مہر اس پر کوئی الزام لگا کے اس سے لے لوگے وَقَيْفَ تَأْخُذُونَهُ اور کس طرح تم لوگے تم پکڑو گے اس کو وَقَدْ اور یقیناً اَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ پہنچے تمہارے باز کو طرف باز کے فائدہ اٹھایا پہنچے تمہارے باز طرف باز کے وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ مِيثَاقٌ غَلِيظًا
اور ان عورتوں نے پکڑا تم سے میثاقاً ایک وعدہ، ایک پختہ عہد، غلیظہ پکا سخت، ولا تنکحو اور نہ تم نکاح کرو، اور نہ تم نکاح کرو فعل نہیں ہے، ما نکحا جو نکاح کیا یا جس سے نکاح کیا، آباؤکم تمہارے باپ دادا نے، تمہارے باپوں نے، من النسائی عورتوں سے، الا ما قد سلفا سوائے جو یقیناً گزر چکا، انہو بے شک وہ، کانا وہ ہے، فاحشتا و مقتا ایک فحش اور ایک غصہ دلانے والا یا ناپسندیدہ عمل، وساء السبیلا اور برا ہے راستہ، یعنی اپنی جو والد کی بیوی ہے اس کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے الفاظ بولے جا رہے ہیں، سوتیلی والدہ کے حوالے سے احکامات، حرمت حرام کر دی گئی ہیں، علیکم اوپر تمہاری، امہاتکم مائیں تمہاری، وبناتکم اور بیٹیاں تمہاری، واخواتکم اور بہنیں تمہاری، وعماتکم عم کہتے ہیں چچا کو، عماتو پھپھیاں تمہاری، وخالاتکم اور خالائیں تمہاری، وبنات الاخی اور بیٹیاں تمہارے بھائی کی، یہ کون ہے؟ بھتیجی، وبنات الاختی اور بیٹیاں تمہاری بہن کی، یہ کون ہے؟ بھانجی، وامہاتکم اور مائیں تمہاری، کون سی؟ اللاتی وہ جو، ارضعنکم انہوں نے رضاعت کی ہے تمہاری، دودھ پلائے ہیں تم کو، وَأَخَوَاتُكُمْ اور بہنیں تمہاری، مِنَ الرَّضَاعَةِ رضاعت سے، دودھ پینے سے، وَأُمَّهَاتُكُمْ نِسَائِكُمْ اور مائیں تمہاری بیویوں کی، اور مائیں تمہاری عورتوں کی یعنی ساس، وَرَبَائِبُكُمْ اور ربیبہ تمہاری، ربائب ربیبہ کی جمع ہے، ربیبہ کہتے ہیں بیوی کی بیٹی کو، اور ربیبائیں تمہاری کون سی؟ اللاتی وہ جو، فی حجورکم بیچ تمہارے حجروں کے، بیچ تمہاری گودوں کے، من النسائکم عورتوں میں سے تمہاری، اللاتی وہ عورتیں جو، دخل تم بہن داخل ہوئے تم ساتھ ان کے، فَإِن لَمْ تَكُونُ دَخَلْتُمْ بِهِنَّا پس اگر لم نہیں تَكُونُ تم ہو، دَخَلْتُمْ بِهِنَّا دخول کیا تم نے ساتھ ان کے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ پس نہیں گناہ اوپر تمہارے، وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ اور حلال تمہارے بیٹوں کی، الذین من اصلابکم وہ کون سے بیٹے، وہ جو تمہارے صلب سے ہیں یعنی حقیقی بیٹے، وَأَن تَجْمَعُوا اور یہ کہ تم جمع کرو، بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ درمیان دو بہنوں کو، اختی اختین تثنیہ ہے، اِلَّا مَا قَدْ سَلَف مگر یا سوائے ماں جو قد یقیناً سلفہ گزر چکا، ان اللہ کان غفور رحیم بے شک وہ ہے بخشنے والا رحم کرنے والا، والمحصنات ہا صاد نون حفاظت کرنا، قلعہ محفوظ، محصنات محفوظ عورتیں جنہوں نے اپنی پاک دامنی کی، اپنی عزت کی حفاظت کی ہے، محفوظ عورتیں، من النساء عورتوں میں سے، الا مگر یا سوائے، ما ملکت ایمانکم جو مالک ہو تمہارے دائیں ہاتھ یعنی لونڈیاں تمہاری، کتاب اللہ علیکم لکھ دیا ہے اللہ نے اوپر تمہارے،
وَأُحِلَّا اور حلال کر دیا کیا ہے. لَكُمْ واسطے تمہارے, مَا جو, وَرَاءَ ذَلِكُمْ پیچھے تمہارے اس کے, علاوہ تمہارے اس کے, یعنی ان رشتوں کے علاوہ باقی سب تمہارے لیے رشتے نکاح کے لیے حلال ہیں. ام اگر, یا یہ کہ تب تغو تم تلاش کرو, بی اموالکم ساتھ تمہارے مالوں کے, محسنین حفاظت کرنے والے, غیر مسافحین سوائے سین فاہا, صفحا کہتے ہیں کسی مادے کو بہانا, اور مسافحین وہ ہیں جو مادہ شہوت بہاتے ہیں. ساتھ تمہارے مالوں کے حفاظت کرنے والے سوائے شہوت رانی کرنے والے. فَمَسْتَمْتَعْتُمْ پس جو فائدہ اٹھاؤ تم, بِهِ ساتھ اس کے, مِنْهُنَّا ان عورتوں سے, فَآتُهُنَّا پس تم دے تو ان عورتوں کو, اجورَهُنَّا مہر ان عورتوں کے, فریضتن ایک فریضہ. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ اور نہیں گناہ اوپر تمہارے, فِيمَا بیچ جو, تَرَازَيْتُمْ تم راضی ہو جاؤ, باہمی طور پر راضی ہو جاؤ تم, بِهِ ساتھ اس کے, مِن بَعْدِ الْفَرِيضَ سے بعد فرض کے. ان اللہ کان علیما حکیما بے شک اللہ وہ ہے جاننے والا حکمت والا. ومن لم یستطع اور جو کوئی نہ وہ استطاعت رکھے, وا اور من جو, لم نہیں, یستطع وہ استطاعت رکھے, منکم تم میں سے, تولن فراخی کی, مال کی, این کہ ہاں یہ کہ وہ نکاح کر سکے, یعنی اتنی مالی فراخی نہیں ہے کہ وہ نکاح کر سکتا ہے, المحسناتی محفوظ عورتوں سے, پاک دامن عورتوں سے, المومنات مومنات سے, تو پھر کیا کرے. فمما مالکت ایمانکم بس جو مالک ہیں تمہارے دائیں ہاتھ, من فتایاتکم لونڈیوں میں سے تمہاری, کون سی لونڈیاں, المومنات ایمان لانے والیاں. واللہ عالم بی ایمانکم اور اللہ زیادہ جانتا ہے ساتھ تمہارے ایمانوں کو. بعضکم بعض تمہارے, من بعضن بعض میں سے ہیں, فنقہن پس تم نکاح کرو ان سے, کن سے, لونڈیوں سے, پس تم نکاح کرو ان سے, کیسے, بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّا ساتھ اذن اجازت ان کے اہل یعنی ان کے سرپرستوں سے, یعنی لونڈی سے بھی نکاح اس کے مالک کی مرضی کے بغیر نہیں کیا جائے گا. آزاد عورتوں کے ساتھ بھی نکاح ان کے والد یا ان کی ولی کی رضا مندی کے بغیر ہونے کا امکان ہی گنجائش نہیں. فن کے ہوں نہ پس تم نکاح کرو ان عورتوں سے, ساتھ اذن حکم اجازت ان کے اہل ان کے مالکوں سے, وَآتُهُنَّا اور دے دو تم ان عورتوں کو, کن کو, لونڈیوں کو بھی, اُجُورَهُنَّا حق مہر ان کے, کیسے, بالمعروف بھلے طریقے سے, ساتھ بھلے طریقے کے, ساتھ معروف طریقے کے, ساتھ دستور کے مطابق, محسناتن پاک دامنی کرنے والیاں, غیر مسافحات سوائے یا علاوہ شہوت رانی کرنے والیاں, ولا متخذات احدان اور نہ پکڑنے والیاں, متخذات جمع ہے, خوضال با روٹ ورڈ ہے, اور نہ پکڑنے والیاں, احدان پوشیدہ دوستیاں. فَإِذَا پس جب, اُحْصِنَّا وہ محفوظ ہو جائیں, یعنی حصارِ نکاح میں اگر وہ محفوظ ہو جائیں, کون, لونڈیاں, فَإِن پس اگر, آتَيْنَا وہ لے کر آئیں,
بِفَاحِشَةٍ کوئی فحش فَعَلَيْهِنَّا پس اوپر ان کے نصف ما على محصنات من العذاب آدھا ہے جو اوپر آزاد یا محفوظ عورتوں کے عذاب میں سے. یعنی اگر ایک لونڈی کسی فحاشی کا زنا کا ارتکاب کرتی ہے تو اس کے لیے سزا ایک آزاد محسن عورت کے مقابلے میں شریعت میں آتی ہے. ماں جو علا اوپر محصنات محفوظ عورتوں کے آزاد عورتوں کے من العذابی کیوں ذالکا یہ لمن لیے یا جو خشیا ڈرے خشی الانتا منکم جو ڈرے نافرمانی سے سرکشی سے تقوی کے ٹوٹنے سے منکم تم میں سے وائن تصبرو اور اگر تم صبر کرو خیر لکم بہتر ہے واسطے تمہارے واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. صدق اللہ العظیم.